लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफियत होंगे। आज मैं आपको हरगिज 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 ये नहीं कहूँगा कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, इसका बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी कोई अपडेट करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। चूँकि अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उस चीज़ की ज़रूरत नहीं रही। जैसा कि आपको पता है कि आप तमाम अहबाब की दुआओं के तुफैल अल्हम्दुलिल्लाह सैफ साहब की ज़मानत हो चुकी है। मीडिया उस तमाम चीज़ों को कवर कर चुका है। अभी इंतज़ार है बेल ऑर्डर हाथ में आने का, और सवालात अभी से शुरू हो गए। जैसे ही ज़मानत हुई है तो अहबाब पूछ रहे हैं कि अब नेक्स्ट प्लान क्या होगा, मीन के सैफ भाई कब तक बाहर आ जाएंगे। तो मैं छोटी सी सिर्फ आप तमाम अहबाब से गुजारिश करूंगा कि आपके सामने आदम अमीन चौधरी साहब की बेल भी आपके सामने है। वो एक बच्चा जो को एक्यूज था सैफ भाई के साथ, उसकी जमानत भी आपके सामने है, और फैसल भाई की जमानत भी आपके सामने है कि नॉर्मल हालात थे, लेकिन बेल ऑर्डर होने के बाद उनको कितने दिन लगे बाहर आने के लिए। वो नॉर्मल हालात थे। और आजकल आपको पता है जो जुडिशरी की सूरत हाल चल रही है, आज एक केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही चीफ जस्टिस ऑनरेबल अतर मिनल्ला साहब ने डिप्टी अटॉर्नी जनरल से क्वेश्चन किया कि क्या पाकिस्तान में इस वक्त वफाकी हुकूमत नाम की कोई चीज है। तो उन्होंने सिर्फ स्माइल पास की आगे से, तो उन्होंने कहा जी नहीं। तो सिचुएशन कुछ इस तरीके की है। तमाम अदालतें ऑक्युपाइड हैं। मैं बार बार अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैंने एक ही दफा में आपको जवाब देना चाहता हूं कि आप अपने जहन में, चूंकि नॉर्मल हालात नहीं है इस वक्त अदालतों में, और कैपिटल में आपको पता है इस्लामाबाद में इस वक्त क्या सूरत हाल है, इसलिए आप इसको इस एंगल से ले लें कि सैफ भाई को बाहर आने में कम से कम हफ्ता से लेके 10 दिन लग सकते हैं। अब यकीनन आपके जहन में ये सवाल उभरेगा कि क्यों। सबसे पहली बात यह है कि आज सिर्फ फैसला अनाउंस हुआ है, मीडिया ने रिपोर्ट कर दिया, सब कुछ हो गया, लेकिन इन राइटिंग डिसीजन जब तक नहीं आएगा उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता, इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता। अब बात वही है कि हो सकता है कि खुदा करे कि ऑनरेबल जज साहबान कल ही वो फैसला लिख दे, लेकिन अगर अल्लाह ना करे वो अगले एक हफ्ते तक फैसला ही नहीं लिखते हैं तो फिर क्या होगा। तो सबसे पहला जो स्टेप है मैं आपको गाइड कर देता हूं ताकि आपके लिए भी आसानी हो। सबसे पहला स्टेप है कि ऑनरेबल जज साहबान ने तफसीली फैसला लिखना है, या शॉर्ट ऑर्डर लिखेंगे बेल के हवाले से, और उसके सिग्नेचर होंगे। फिर उसका एक प्रोसीजर है। वो प्रोसीजर क्या है? वो बाई हैंड, इवन कि हमारी लीगल टीम, मैं, आप या कोई भी शख्स उसको नैब में नहीं ले जा सकता। वो हाई कोर्ट का अपना एक लीगल प्रोसीजर है, अपना एक वे है। वो फिर फैसला भेजा जाएगा नैब कोर्ट इस्लामाबाद में। फिर नैब कोर्ट इस्लामाबाद ने उस फैसले को पढ़ना है, उसमें देखना है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने क्या ऑर्डर्स किए हैं। अब उसमें चूंकि जो मेन चीज होती है जमानती मचलके वगैरह, उसके टर्म्स एंड कंडीशंस और उसमें उन्होंने क्या लिखे होंगे ये अभी तक हमें नहीं है पता कि वो कितने में जमानत होगी, फिर वो जमानत कौन देगा। तो ये एक प्रोसीजर है। तो पहला स्टेप, इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसका फैसला कब लिखती है। जब नैब कोर्ट चले जाएंगे तो ऑब्वियसली उनको भी असेसमेंट में टाइम लगेगा। फिर उससे अगला स्टेप होगा कि वो तमाम रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करना, वो तमाम मचलके, जमानती मचलके जमा करवाना। जब वो जमा हो जाएंगे फिर उनकी वेरिफिकेशन होती है थारोली। फिर जब वो वेरिफिकेशन होगी तो फिर ऑनरेबल जज साहब जो नैब कोर्ट के हैं उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत करने हैं। दस्तखत के बाद भी फिर भी मैटर रिजॉल्व नहीं होगा। फिर उसके बाद एक तरीकाकार है, दैट इज कॉल्ड रोबकार।
وہ ایک روبکار تیار ہوتی ہے، وہ بھی بائی ہینڈ کوئی شخص نہیں لے جا سکتا، وہ بھی ان کا اپنا ایک پروسیجر ہے انٹرنل۔ وہ روبکار جو ہے وہ پھر اڈیالہ جیل پہنچے گی، اور جب وہ اڈیالہ جیل پہنچے گی تو اس کے بعد رہائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ تو اب اس حوالے سے جب جس دن کوئی امپورٹنٹ چیز ہوئی تو ڈیفینیٹلی میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا، اور اس وقت تک خدا را اب پلیز ذرا میرے حال پہ رحم کیجیے گا، اور جو میرا کام تھا وہ ختم ہو گیا۔ میں اس موقع پہ ہر اس شخص کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا، اس کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جس نے تہہ دل سے، اگر وہ اور کچھ نہیں کر سکا نا تو اس نے کم از کم سیف الرحمان خان نیازی اور ان 5 لاکھ خاندانوں کے لیے دعائیں ضرور کی۔ میں اس موقع پہ ان تمام احباب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے اپنے اپنے ظرف کے مطابق ہمیشہ تجزیے دیے، ہمیشہ باتیں کی، ہمیشہ لوگوں کو بھڑکایا، نیب جاؤ، جا کے اپلیکیشن دے دو، یہ گلے گا، سڑے گا، جیل میں رہے گا، باہر نہیں آنے دیں گے، یہ سارے ٹوپی ڈرامے چل رہے ہیں، راجہ ریاض غلط گائیڈ کر رہا ہے، راجہ ریاض مس گائیڈ کر رہا ہے، یہ کیس دوسرے کیسز سے بڑا مختلف ہے، ضمانت ہو ہی نہیں سکتی، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ ریزن کہ انہوں نے ہمیں سبق پڑھایا، انہوں نے ہمیں سکھایا، ہم نے ان سے سیکھا، کیونکہ تنقید جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ انسان کی اصلاح کرتی ہے، اور میں نے اس تنقید کو اپنی اصلاح کے لیے استعمال کیا۔ الحمدللہ وہ سارے میرے گرو ہیں، سارے میرے استاد ہیں، میں سب کا ادب اور احترام کرتا ہوں۔ اپنے اس پریویس میسج میں بھی میں کہہ چکا ہوں کہ ہر وہ شخص جس نے مجھ پہ، ملک نوید صاحب پہ، صاحب بھائی پہ، کسی ایکس وائی زی پہ، ہم پہ کوئی گند اچھالا، پتہ نہیں کیا کیا الزام، کیا کیا بہتان لگائے، وہ ان کا ظرف تھا، یہ ہمارا ظرف تھا۔ اللہ کو حاضر ناظر جان کے صدق کے دل سے ان کو معاف بھی کر دیا۔ اب آن ورڈ کیا ہوگا؟ آن ورڈ جو اگلا سٹیپ ہوگا، میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، اس میں آپ کو گائیڈ کروں گا، اور اس کے بعد پھر وہ بی فار یو سے ریلیٹڈ وہ میری لاسٹ ویڈیو ہوگی۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو چینل بتاؤں گا کہ کس چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے۔ اس چینل پہ پھر انشاءاللہ سیف بھائی ہوں گے، آپ ہوں گے، اور بس پھر سارے کے سارے اپڈیٹس جو ہے نا وہ آپ کو سیف بھائی کی زبانی ملیں گے، ان کی آواز میں ملیں گے، یا ان کی ویڈیو کی صورت میں ملیں گے، اور صرف سیف بھائی اور ان کا چینل ایکٹیویٹ نہیں ہوگا۔ اب انشاءاللہ بہت سارے گمشدہ جو ہمارے احباب ہیں وہ بھی آپ کو انشاءاللہ اپنے اپنے یوٹیوب چینلز پہ، اپنے اپنے گروپس میں انشاءاللہ اب آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے، اور جب یہ سارے لوگ ایکٹیو ہو گئے تو پھر میرے کسی اپڈیٹ کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ صرف یہ ہے کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ میرا مقصد صرف ایک تھا، کہ زندگی کا تجربہ تھا، کوشش اور خواہش تھی کہ جو حالات و واقعات نظر آ رہے تھے کہ اگر لوگوں کو بر وقت گائیڈ نہ کیا جاتا تو پتہ نہیں اب تک کتنے خاندان تباہ و برباد ہو چکے ہوتے، کتنی قتل و غارت ہو چکی ہوتی، اور کوشش کی کہ ہم سب ان تمام چیزوں سے بچ جائے، اور الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں اس میں کامیابی دی، اور اس میں آپ تمام احباب نے ساتھ بھی دیا۔ اگر جو چیزیں میں شیئر کرتا تھا اگر وہ آگے آپ اپنی ٹیموں تک نہ پہنچاتے تو لوگوں کو پتہ نہیں چلنا تھا۔ اس کار خیر میں جس دوست نے بھی حصہ ڈالا، یہ یاد رکھیے گا اس کا اجر اور اس کا صلہ صرف اور صرف رب تعالیٰ کی ذات دے سکتی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں دے سکتا۔ میں صرف آپ تمام احباب سے اتنی گزارش کرنا چاہوں گا اپنی ذات کے حوالے سے کہ میں نے جو کچھ بھی کیا میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا واٹ واز دا بیک گراؤنڈ۔ اب آن ورڈ آپ ہوں گے، صاحب بھائی ہوں گے، آپ کے لیڈرز ہوں گے،
آپ کو گائیڈ کرنے والے بہت سارے احباب ہوں گے. مجھے صرف اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آن ورڈ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ خدا نہ کرے کہ پھر زندگی میں کوئی ایسا وقت آیا. چونکہ میں نے اس شخص کو اپنا بھائی کہا، وہ میرا بھائی تھا، ہے اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا. جب کبھی میں نے محسوس کیا کہ اب وہ شخص اکیلا ہے تو ونس اگین انشاءاللہ آپ مجھے سیف الرحمان خان نیازی صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے اسی طریقے سے پائیں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور باقی فردر کوئی جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئی تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کر دوں گا. تھینک یو ویری مچ.